سبيك يا الهدى میرا پیغام سمجھو تو سبھی اکر جان ہو جاؤ نبی کی آل کے نوکر بنو انسان ہو جاؤ نبی کی آل کے نوکر بنو انسان نبی کی آل کے نوکر ابو طالب محافظ ہے رسالت کے امامت کے ابو طالب محافظ ہے رسالت کے امامت کے ابو طالب سے الفت پہ نہ تم حیران ہو جاؤ ابو طالب سے الفت پہ میرا پیغام سمجھو تو شیر قبل توجہ کرنا نبی کے جا نبی کے جو پیارے ہیں انہی سے جوڑ لو ناتا نبی سے توڑ کر نسبت نہ تم شیطان ہو جاؤ نبی سے توڑ کر نسبت نہ تم نبی سرور کے بچوتی کرو مدحت منور سئی نبی سرور کے بچوتی مداخل اسے کرانے کے پڑھو قرآن ہو جاؤ مداخلت اسے کرانے کے پڑھو قرآن
سمجھو تو سبھی یک